बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सागर किनारे के साथ फैसल फरूख सागर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम मौजूद हैं गुजरांवाला की एक मरूफ सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियत जिनका हवाला मजहबी भी है। हाफिज बदर मुनीर साहब चैम्बर ऑफ कॉमर्स के रहनुमा हैं। गुजरांवाला के मसाइल पर इनकी गहरी नज़र है। आज हम इनसे जानना चाहते हैं कि मौजूदा सियासी सूरत हाल और आवाम के लिए जो नया मिनी बजट आया है उस पर गुफ्तगू भी इनसे होगी। तो सबसे पहले मैं आप साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने हमें वक्त दिया है। सर, ये जो हुकूमत ने कल एक मिनी बजट पेश किया है जिसको फाइनेंस तरमीमी बिल वो कह रहे हैं कि पार्लियामेंट में लाए हैं, इसके कुछ निकात आपने आज पढ़े भी होंगे, आपको इल्म भी हुआ होगा। कुछ टैक्सेस बढ़ाए हैं, क्या कहना चाहेंगे आप? तमाम चीज़ें जितनी भी हैं बरामद करने वाली बाहर से, उनका भी टैक्स बढ़ा दिया और लोकल अपनी जो बरामदात है उसमें भी बहुत ज़्यादा टैक्स लगा दिया। मुर्गी पर लगा दिए, गोश्त पर लगा दिए। इन्होंने ये नहीं कि कोई चीज़ छोड़ी नहीं है जिस पर 200 कितनी चीज़ें जिस पर टैक्स लगाया। और सिर्फ मिर्च मसाला जी, चीनी, इसको नहीं हम लगा रहे। ये को 3 4 5 चीज़ों को तो खाने का इंतजाम नहीं है। कपड़ा है, टेक्सटाइल, उस पर भी लगा हुआ है और बढ़ा रही है। आप सब चैम्बर ऑफ कॉमर्स में एक नया ग्रुप तश्कील पाया है, सास ग्रुप के नाम से जो नया ग्रुप बना है। आपके बड़े करीबी दोस्त ग्रुप के कायद हैं मियां सलीम साहब। आप क्या कहना चाहेंगे, इस ग्रुप की तश्कील की ज़रूरत क्यों पेश आई है चैम्बर ऑफ कॉमर्स में? एक खुद पहचान है चैम्बर की, खुद भी चैम्बर के साबका प्रेसिडेंट है, बेटा भी उनका बड़ा मुतहरक भी है और चैम्बर का प्रेसिडेंट भी रहा है। और उसके अलावा उनकी एक पहचान है, उन्होंने तमाम को मिलाकर कई ग्रुपों को मिलाकर इनके बेटे ने विनर किया आज से 4 साल पहले। अब वो अपनी पहचान के लिए अपने ग्रुप के अंदर उन्होंने अच्छा किया, क्योंकि लोन सेंटर जो है ना वो वोट अपोजिशन या कोई दूसरा इनके इक़्तिदार में इनके साथ वाले भी जो दूसरे ग्रुप के साथी हैं, यूनिटी वाले यूनिटी के, वो इनका पावर लूम का कोई मेंबर तोड़ नहीं सका। इनके मजबूत वोटर हैं। अब इन्होंने अपनी पहचान कराई है। वो अगर थोड़े से टूट पाट थे, अब यकजहत हो गए। अब मियाँ साहब को चाहिए कि इसको बड़े प्यार से, उमर सलीम साहब बड़ा अच्छा तरीके से चला रहे हैं। मियाँ सलीम साहब बड़े मुखलस हैं, हमारे बड़े हैं और हमारी बरादरी के साबका सदर भी रहे हैं मेरे साथ। और सबसे बड़ा है कि मियाँ साहब खर्च करने में पढ़े लिखे भी हैं, उनके बेटे खर्च करने में भी तमाम बरादरियों से मियाँ उमर सलीम साहब से आती है। कोई ये कारोबारी बिजनेस लोग खुद खाते पीते होने के बावजूद कोई देखते हैं कि ये आदमी हमें इखलाक के तौर पर अच्छा मिलता है, हमें हमारी रिस्पेक्ट करता है, हमारे जाने पर हमारा काम कम भी हो हमें पहले चाय पूछते हैं, खाना खिलाते हैं। तो ये इसमें मियाँ सलीम साहब का बेटा बहुत आगे, जिसकी वजह से काफ़ी लोग इनके साथ। और मुझे सवाल किया था पीछे किसी ने कि जी मैंने बयान भी अखबार में आया था कि इनकी छतरी में हमारे ग्रुप के जितने भी कायदीन हैं वो भी आ जाए। मियाँ साहब उम्र में भी सबसे बड़े हैं। तो उसने कहा था कि अपोजिशन, मैं कहा उसको भी आ जाए तो इत्तेहाद हो जाए तो जी सबसे बड़ी बात है। तो ये सिलेक्शन किया करे हर साल। बिजनेसमैन है, चंद हज़ार वोट है, आपस में तय करके सिलेक्शन कर लिया करे। इस बार इस 30 आदमी को लेना, अगली दफ़ा इस 30 आदमी को लेना, सारे अकोमोडेट हो जाएंगे। करोड़ों रुपये झगड़े का के ऊपर लगाने का इलेक्शन की जाए, किसी गरीब पर लगाए। ये कौन सा कोई अवामी इलेक्शन है? ये तो मकसूद 10,000 वोट भी टोटल नहीं है। तो 30 लाख की आबादी में 10,000 वोट, वो है बिजनेसमैन, कारोबारी, पढ़ा लिखा तबका जो बैठकर समझौता कई साल इलेक्शन नहीं होता करता रहता है। और मेरी इंशाल्लाह कोशिश होगी ये इसको ऐसा ही करूँ और इसमें मैं लगा भी हूँ और मैं बड़ा कामयाबी से बड़ा करीब होने की। अगर पंजाब के बलदियाती इलेक्शन अगले चंद माह में आ जाते हैं, आपके ख्याल में इस दफा सिटी मेयर जो लॉर्ड मेयर के लिए कौन सा उम्मीदवार मौजूद रहेगा? देखो
انہوں نے تھوڑا کر شیڈول چینج کیا. کاروباری آدمی بہتر ہوگا جو پہلے بھی اس کی ریپوٹیشن اچھی ہو، وہ بہتر ہے. ہمارے باوجود 2 دفعہ ٹرور نکال دیا، اصل بٹ پر 3 دفعہ رہا، اس میں کوئی کرپشن کے کیس نہیں ہے. ہمارے بھائی سرور کرام صاحب دے رہے ہیں، انتقامی کارروائی کی جو شہر کی بھلائی کے لیے ہو. میئر بھی، سٹی میئر بھی، ضلع ناظم بھی جو بڑا میئر ہے وہ بھی اچھا ہونا چاہیے، مگر ان کا کچھ نظام تھوڑا سا مختلف ہے جو بھی نیا نظام لے کر آئے. تو مجھے نظر نہیں آتا یہ کامیاب نہیں ہو سکتے. اس لیے بھی کوئی نہیں پی ٹی آئی کی، تو انہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ کر انہوں نے دینے ہیں، تو تیاری ہے تو ٹھیک ہے دے دے. آپ حصہ لیں گے بلدیاتی الیکشن میں؟ انشاءاللہ اگر میں حصہ نہ لیا مگر حصہ دلانے میں، حصہ لوگوں کے ساتھ سپورٹ میں پورا لوں. میں تو انشاءاللہ 2 دفعہ ونر کیا ہے، تو انشاءاللہ میں آئندہ نہیں، میرا ذہن ہے کہ اچھے ساتھیوں کے ساتھ مل کر کام. الحمدللہ اللہ کا شکر ہے، ہماری برادری ہر جگہ پلیٹ فارم میں ذاتی انفرادیت پر بھی اجتماعیت پر بھی کافی ویلفیئر کر رہی ہے. تاجر برادری ہے اور دل کھول کر دینے والے. جناح ہسپتال میں تقریباً 40 سال سے اوپر ہو گئے ہمارا ادارہ چل رہا ہے، اس میں سب نے اچھا کام کیا ہے. یہ ہو سکتا ہے کمی بیشی کسی نے زیادہ کیا، کسی نے کم کیا، اور دوسری بات ہے کہ آپس میں برادری کے اختلاف کی وجہ سے کام میں کمی ہے. اوور آل تو دیکھو وہاں تو لوگوں کی بھلائی کا کام ہو رہا ہے، مگر تھوڑا بہت کمی میں فرق ہمیں نظر آ رہا ہے. پہلے سے کم ہوا ہے مگر اور بہتر ہی رہا ہے. تو اس میں اگر کم ہو رہا ہے، لوگوں کی بھلائی کم ہو رہی ہے، مگر ہماری برادری کا کوئی بھی آدمی وہ کرپشن والے نہیں ہے، لاپرواہی ہے یا کمپٹیشن کی وجہ سے ہے. میں الحمدللہ اس کی 10 سال سے زیادہ ہو چکا ہے کہ ہماری خدمت میں تھا، صدر بھی تھا، سینئر نائب صدر بھی تھا، جنرل سیکرٹری بھی رہا ہوں. تو میں الحمدللہ اب زیادہ اپنے والد صاحب کی مساجد بنا رہا ہوں، دادائی کے نام کی بنا رہا ہوں، اللہ کے نام کی بنا رہا ہوں. اور اس میں نے الحمدللہ کسی سے کوئی اپنے سکے بھائی سے بھی کوئی تعاون کی نہیں درخواست کی، اللہ سے مانگا ہے. انشاءاللہ اللہ نے ہمارے پروجیکٹ پورے کیے. میری وہاں پوری توجہ ہے کہ وہاں لوگ نماز پڑھیں گے، قرآن پڑھیں گے، دین کا کام ہوگا. وہ بھی ایک بہت بڑا رفائی کام ہے. آپ نے ایک اور تجویز دی تھی کہ جو مخیر حضرات ہیں وہ اپنے قبرستان جو ہیں فیملی کے قبرستان بنائیں تاکہ شہر میں جو عوام کے لیے قبرستان ان پر بوجھ کم ہو سکے. تو اور جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں ہاؤسنگ سوسائٹیز کو بھی بنانے چاہیے. اور بہت تکلیف کی بات ہے کہ سب سے بڑی سوسائٹی اور اچھی سوسائٹی سٹی ہو سکتی، اور اس میں گنتی کی 5-6 مسجدیں ہیں، وہاں کم از کم 50 مسجدیں چاہیے. یہ میجر عامر صاحب اللہ ان کو جزائے دے، ملک ظہیر صاحب نے کوشش شروع کی ہے، میاں سلیم صاحب نے بھی، اعظم بھٹا صاحب نے بھی، یہ تینوں نے کہا ہم ایک مسجد بنائیں گے. اور قبرستان کا جو کہ قبرستان کے ساتھ مساجد پلس قبرستان 2 ہونے چاہیے، پلس ہسپتال ہونے چاہیے. ہر سوسائٹی میں ہسپتال قبرستان کے بغیر کوئی سوسائٹی منظور نہیں ہونی چاہیے. مساجد، ہسپتال اور قبرستان یہ تینوں چیزیں مسٹ ہیں، اور تینوں چیزیں اس سوسائٹی کی کیپیسٹی کے لحاظ سے، ان کی آبادی کے لحاظ سے. ایک سوسائٹی ہے 20,000 آدمی کی، ایک سوسائٹی ہے 2 لاکھ آدمی کی ہے، اس کے مطابق قبرستان ہو، اس کے مطابق ہسپتال ہو، اس کے مطابق مساجد ہو، اور سکول کالج بھی ہو. اس کے لیے بھی جگہ وقف ہونی چاہیے، مطلب تمام جو ضروریات ہے. اور عدالتوں سے بھی ریکویسٹ ہم تو کرتے ہیں کہ ان کو بھی چاہیے اور جی ڈی اے کو بھی چاہیے کہ یہ 4 چیزیں لازم قرار دیں پنجاب کی پبلک کو کہ کوئی بھی سوسائٹی میں جگہ لینی ہے، لوگ مل کر نہ وہاں اپنا احتجاج نوٹ کرائیں اور ان سے پہلے دیکھیں یہ 4 چیزیں ہیں، مساجد ہے، ہسپتال ہے، قبرستان ہے، سکول ہے. یہ 4 چیزیں اس سوسائٹی کے جتنی بڑی اس کے مطابق یہ چیزیں ہیں، پھر خریداری کرے وغیرہ نہ خریداری کرے. یہ بڑے اہم ایشوز پہ آپ نے بات کی ہے اور اس کی ضرورت ہے. مجھے امید ہے کہ لوگ سمجھیں گے کہ اس کے لیے انشاءاللہ
کہ ہم کسی سوسائٹی میں شفٹ ہو جانا چاہیے، باتیں بڑھنی اچھی بات ہے، کھلی جگہ ہونی چاہیے، مگر یہ 4 چیزیں مسٹ ہیں۔ اسپتال واپٹا ٹاؤن سے لوگ منیر چوک میں آ رہے ہیں، ڈی سی کالونی سے لوگ سول اسپتال آ رہے ہیں، اوور اسپتال ہی آتے ہیں۔